क्लैपिंग। वाह यार, इस वीडियो को देखने के बाद और बहुत सारे लोगों के डीएम्स मिलने के बाद मैंने इस शहज़ादे भाई की अकाउंट को पर्सनली ख़ुद भी जाके विज़िट किया। मैंने देखा वहाँ पर इस्लाम की बहुत बड़ी खिदमत हो रही है अल्हम्दुलिल्लाह। और मैं इसको अप्रिशिएट करना चाहूँगा मेरे भाई आपके लिए कि जिस दौर में लोग नाचने गाने को प्रमोट कर रहे हैं, जिस दौर में लोग अपनी ज़बानों को, अपने कानों को और अपने एज़ा, अपने पार्ट्स ऑफ बॉडी को गुनाहों और बेहयाई के कामों को प्रमोट करने में इस्तेमाल कर रहे हैं, उस दौर में आप जैसे लोग अपने इस्लाम को और अच्छी अच्छी बातों को लोगों के सामने ला रहे हैं। बहुत अच्छी बात है, गुड, वेरी गुड। अल्लाह ताला आपको इस पे इस्तिकामत अता फरमाए। लेकिन दूसरी तरफ आपकी इस वीडियो ने मुझे पर्सनली भी थोड़ा सा हर्ट किया, और जिन लोगों ने मुझे मैसेजेस किए उन्होंने भी आपके लिए बुरा फील किया कि हम तो इसको ऐसा नहीं समझते थे, लेकिन इन्होंने ऐसी बात क्यों कर दी। तो मैंने कहा मेरा भाई है छोटा सा, इसको अगर थोड़ा सा समझाया जाए तो समझ सकता है, क्योंकि समझदार आदमी है। तो जहाँ मैंने आपकी 5 मिनट की वीडियो देख ली, मैं उम्मीद करता हूँ अपने भाई से कि मेरी इस टूटी फूटी वीडियो को और टूटे फूटे अल्फाज को ज़रूर सुनेंगे इंशाल्लाह। और मेरा मकसद आपसे लड़ना नहीं है, मेरा मकसद आपको नीचा दिखाना नहीं है, मेरा मकसद आपको हरगिज़ भी लोगों के सामने गिराना नहीं है, बल्कि आप मेरे भाई हैं। अपनी भाई के लिए कोई भी ऐसी सोच नहीं सोचता। आपस की बात है, आपस की बातें करते हैं। थोड़ा हो सकता है आप करोड़ों नेक काम कर रहे हो और लोग आपकी वाह भी कर रहे हैं, लोग आपके पीछे पागल भी हो गए, लोग आपको फॉलो करने लगे, लोग आपकी वीडियोस को शेयर करने लगे, लेकिन जिसके अंदर इखलास की कमी होती है, दिल के अंदर यही चाहते होती है कि मेरे फॉलोअर्स बढ़ जाएं, रीच बढ़ जाए, इम्प्रेशंस बढ़ जाएं, मेरे फॉलोअर मिलियन से 100 मिलियन पे चले जाएं। अगर यही सोच बना के आप वीडियोस बना रहे हो, खुदा की कसम आगे चल के आप ऐसे गिरोगे कि अपने आप को उठा नहीं पाओगे। हम सब एक उम्मत है ना, हमने एक दूसरे की मदद करनी है। अल्लाह ताला कुरान में क्या इरशाद फरमाते हैं कि नेकी के कामों में एक दूसरे की मदद करो और बुराई के कामों में एक दूसरे की मदद ना करो। तो अगर आप एक काम कर रहे हो नेकी की नीयत से, आप एक अच्छी वीडियो बनाते हो, अपने अकाउंट पे पोस्ट करते हो, 2000, 3000, 10,000 लोगों तक आपकी बात पहुंच गई। अगला बंदा, उन्हीं 10,000 लोगों में से कोई ऐसा बंदा उठता है कि जो आपकी बात लाखों लोगों तक पहुंचा सकता है, तो उसने तो आपकी मदद की। अगर आप बीच में ये चाह रहे हो कि नहीं, उस बंदे ने मेरा नाम मेंशन क्यों नहीं किया, उस बंदे ने मुझे टैग क्यों नहीं किया, तो इसका मतलब ये है कि आप उस बंदे से अपनी नेकी का बदला चाह रहे हो। मुझे टैग क्यों नहीं किया, मेरी बात तुमने लोगों तक पहुंचाई, लेकिन तुमने मेरा नाम क्यों नहीं लिया। इसकी मिसाल तो ऐसे हुई कि तुमने मेरी बात को दूसरों तक पहुंचाया, मेरे अच्छे आमाल को दूसरे तक पहुंचाया, लेकिन तुमने उसको मेरे बारे में बताया क्यों नहीं। वीडियोस तो मैं बनाता हूँ। तो ये सोच एक बहुत छोटी सोच बन जाती है, और इतने छोटी सी सोच के साथ आप अपने इस्लाम को प्रमोट कभी भी नहीं कर सकते। जो मोमिन होता है वो नेक अमल करने के बाद अपने अमाल को भूल जाता है, उसे नहीं याद होता कि मैंने कौन सा नेक अमल किया। तो ऐसी सलाहियतें अपने अंदर पैदा करें और इस तरह से अपने दीन को फैलाएं। मेरी बातें अगर आपको बुरी लग रही हैं, सख्त लग रही है, तो मैं आपसे हाथ जोड़ के माफ़ी मांगता हूँ, मुआज़रत कर। मेरी कोशिश आपको हर्ट करना नहीं है, मेरी कोशिश एक सोच को बदलना है कि यार अगर आप मेहनत करते हो, अगर आप अच्छी बातें पोस्ट करते हो, तो अगर उसे कोई दूसरा बंदा अपनी स्टोरियों पे या अपनी पोस्ट पर लगा लेता है, तो इसमें आपका भला है, इसमें आपकी नेकियों में इजाफा होगा कि आपकी बात अगर आपके अकाउंट से 10,000 लोगों तक पहुंच रही है, तो वो दूसरे अकाउंट से लाखों लोगों तक पहुंच सकती है। तो आपका जो अहम फरीज़ा है, जिसके बारे में कुरान आपको कह रहा है कि कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरूना बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर व तुमिनूना बिल्लाह, आपका बेसिकली जो कॉन्सेप्ट होता है अपने अकाउंट से, वो यही होता है ना कि लोग बुराइयों से बच जाए और नेकी की तरफ आ जाए। तो जो दूसरा आपकी वीडियो को अपलोड करता है, उसका भी यही कॉन्सेप्ट होता है कि मैं तो नहीं बोल सकता, मैं लफ्ज़ों का इंतखाब अच्छे तरीके से नहीं कर सकता, लेकिन मेरे इस भाई ने बहुत अच्छी बात की, लिहाजा इस वीडियो को आगे चलना चाहिए। वो पेजेस जब आपकी नेक वीडियो को अपलोड करते हैं, तो उनका भी यही मतलब होता है कि यार लोग इस भाई की बात सुने, इस भाई को बेशक ना जाने, लेकिन इसकी बात को सुने और उस पर अमल करें। लेकिन अगर आप अपनी वीडियो किसी दूसरे के पेज पे देखते हो और आप कहते हो ओ माय गॉड, इस पे तो लाखों लोगों ने कमेंट्स किए हैं, लाखों लोगों ने लाइक्स किया और इस पे तो मिलियन व्यूज आए, लेकिन यार इस बंदे ने नीचे कैप्शन में मुझे मेंशन नहीं किया, तो ये आ जाती है एक सोच का छोटा होना। आप अपने मकसद से हट जाते हो यहाँ पे। फिर यहाँ पर आपका मकसद जो बन जाता है, जो आपका मुद्दा बन जाता है, वो ये बन जाता है कि यार इस बंदे ने मुझे टैग क्यों नहीं किया, मेंशन क्यों नहीं किया। आप फिर यही सोचते हो।
آپ یہ نہیں سوچتے کہ یار اللہ نے مجھے اتنی توفیق دی کہ اس بھائی کی وجہ سے میری چھوٹی سی بات کو اللہ نے اتنا پہنچا دیا، اتنے لوگوں تک پہنچا دیا۔ اگر لوگوں کے سامنے میں نہیں آیا تو کیا ہوا، میں کون سا اپنی ذات کے لیے یہ محنت کر رہا ہوں؟ اخلاص کا تقاضا تو یہی ہے نا کہ چھپ چھپ کے نیکیاں کرو، کسی کو پتہ نہ چلے اور اس کی ہیلپ ہو جائے، کسی کو پتہ نہ چلے اور آپ اس کی ہدایت کا ذریعہ بن جاؤ۔ یہ ویڈیو جو آپ بنا رہے ہو اور جو اسلامک پیجز کو جو آپ رپورٹس کر رہے ہو، اسلامک پیجز کے اگینسٹ جو آپ بول رہے ہو، یہ آپ کی غلط فہمی ہے میرے بھائی، آپ اس کو سدھاریں، ایسا نہ کریں۔ آپ کا پیج لوگوں کے لیے صدقہ جاریہ بننا چاہیے۔ اس سے تو یہ ہوگا کہ لوگ آپ کی ویڈیوز کو لیں گے ہی نہیں، لوگ آپ کو بد اخلاق سمجھیں گے، لوگ آپ کے قریب نہیں آئیں گے۔ اگر آپ کی آواز اچھی ہے، آپ بول اچھا سکتے ہو، ڈزنٹ میٹر نہیں کرتا، لیکن اگر آپ کا اخلاق اچھا ہے تو اللہ آپ کے 2 ورڈز میں اتنی تاثیر رکھیں گے کہ خدا کی قسم ایک پورا مجمع اپنی زندگیوں کو بدل دے گا، اور اس کی وجہ آپ ہوں گے۔ تو اخلاق سب سے بڑی چیز ہے میرے بھائی۔ مسلمانوں کے ساتھ اخلاق بہت اچھا سوٹ کرتا ہے، مسلمان اخلاق کے بغیر کچھ نہیں ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ اچھے اخلاق والا شخص دن بھر روزہ رکھنے والے اور رات بھر عبادت کرنے والے کا ثواب پا لیتا ہے، لیکن یہ کوئی اخلاق نہ ہوا اگر کسی نے آپ کی ویڈیو اٹھائی اور اس نے پوسٹ کر دی اپنے اکاؤنٹ پہ اور اس نے آپ کو مینشن نہیں کیا، تو یہ کوئی اتنی بڑی غلطی نہیں ہے کہ اس کو پوائنٹ بنا کے، اس کو بیس بنا کے تم لوگوں کو، اپنے فالوورز کو، اپنے فرینڈز کو اکساؤ کہ اس کے پیج کو رپورٹ کرو، اور پھر ڈی ایم میں تم جا کے اسے کہو کہ تم چور ہو، تم میری وائس چوری کرتے ہو، تم میری ویڈیو چوری کرتے ہو۔ What does that mean, man؟ یہ کیا ہے میرے بھائی؟ ہوپسو میں آپ کے ساتھ کوئی دشمنی نہیں کر رہا، یہ جو ہے نا اس کا بہت میٹر ہوتا ہے۔ جب آپ یہاں سے پاک ہوتے ہو، یہاں سے پاک ہوتے ہو نا، تو یقین کریں یہ 6 فٹ کی جو باڈی ہے نا، یہ ایک سمندر بن جاتی ہے۔ لیکن جب آپ کی یہ چیز چھوٹی ہوتی ہے نا تو آپ تنگ ہو جاتے ہو۔ میرے بھائی اگر آپ ایسی ویڈیوز بنا کے لوگوں کو اکسائیں گے ان کے خلاف، ان پیجز کے خلاف کہ انہوں نے ہماری ویڈیوز کو تو پوسٹ کیا لیکن ہمیں مینشن نہیں کیا، تو اس کا ایک امیج جائے گا لوگوں کے سامنے کہ یار یہ بندہ تو صرف اپنے لیے کر رہا ہے، اپنے نام کے لیے کر رہا ہے، یہ ہم سے صرف اس بات پہ لڑ رہا ہے کہ اس نے ہمیں مینشن کیوں نہیں کیا، میرے پیج کو مینشن کیوں نہیں کیا، میرے پیج کو ٹیگ کیوں نہیں کیا۔ انسان کو اللہ نے ایک صلاحیت دی ہے کہ وہ انسان کے ظاہر کو ہی جج کر سکتا ہے، آپ اندر سے کیسے ہو وہ اللہ کو پتہ ہے، آئی نو، لیکن ہم آپ کو ویسے ہی جج کریں گے جیسے آپ ہمیں دکھائیں گے، شو کریں گے اپنا آپ۔ تو اگر آپ اس طرح کی باتوں کو اٹھائیں گے پبلک میں تو ڈیفینیٹلی جو سمجھدار لوگ ہوں گے، یقین کیجئے ان کے سامنے آپ کی امیج یہی بنے گی کہ یار یہ بندہ صرف اپنے نام کے لیے کر رہا ہے، یہ دنیا کے سامنے آنا چاہتا ہے کہ یہ ویڈیو کس نے بنائی، یہ وائس کس کی ہے، بڑی پیاری وائس ہے، بڑا اچھا بولتا ہے، ہمیں اس سے ملنا ہے، ہمیں اس سے ڈی ایم کرنا ہے، ہمیں اس کے ریئل اکاؤنٹ کی ضرورت ہے۔ تو ہمارے سامنے تو پھر یہی باتیں آئیں گی۔ ایک طرف سے آپ اچھی ویڈیوز بنا کے اپنی امیج بنا رہے ہو، اور دوسری طرف آپ ایسے ایکشنز کر کے، ایسی ویڈیوز بنا کے لوگوں کے خلاف اکسا کر آپ ہمیں مجبور کر رہے ہو کہ ہم آپ کے بارے میں یہ سوچیں کہ یار آپ کے اندر اخلاص کی کمی ہے۔ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے۔ تو میرے بھائی دین جو ہے یہ کسی کی ذاتی ملکیت نہیں ہے، دین صرف یہ نہیں کہ صرف آپ ہی پھیلاؤ گے یا میں ہی پھیلاؤں گا، ہم نے صرف دین کو دوسروں تک پہنچانے میں حصے ڈالنے ہیں۔ آپ نے اپنی طاقت، اپنی توفیق، اپنے بس کے مطابق حصہ ڈالنا ہے، میں نے اپنی طاقت، اپنی توفیق اور اپنے بس کے مطابق حصہ ڈالنا ہے۔ اسی طرح جو لوگ ہمارے ارد گرد جڑے ہوئے ہیں ان لوگوں نے اپنی طاقت اور اپنی توفیق کے مطابق اس دین کو پھیلنے میں حصے ڈالنے ہیں۔ اب اللہ رب العزت ڈیسائیڈ کریں گے کہ کس کا حصہ کتنا ترازو میں بھاری ثابت ہوگا۔ کو ایک چھوٹی سی بات سمجھ آ گئی ہوگی کہ یار یہ ان کی کوئی اتنی بڑی غلطی نہیں ہے ان پیجز کی، کہ اگر ان سے غلطی ہو گئی، آپ کی ویڈیوز کو انہوں نے پوسٹ کر دیا اور جناب والا کو مینشن نہیں کیا نیچے، کہ یہ اس کی اتنا بڑا جرم نہیں ہے کہ آپ لوگوں کو سٹوریوں میں بتاتے پھریں یا لوگوں کو ڈی ایمز میں بتاتے پھریں، یا جو لوگ آپ کے کلوز ہیں آپ ان کی مدد حاصل کر کے کہیں کہ یار ان کے پیجز کو، ان کے اسلامک پیجز کو رپورٹ کریں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ اپنی ذات کے لیے ان کے ساری محنت کو ڈبونا چاہتے ہیں۔ یہ تو ایک بہت بڑی کمکلی ہے میرے بھائی۔ اللہ آپ کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ڈھیر ساری دعائیں آپ کے لیے، آپ کی فیملی کے لیے، اور امید ہے کہ میری کوئی بھی بات آپ کو بری نہیں لگی ہوگی۔ میں آپ کا بھائی ہوں،
میں آپ کا بھائی ہوں، لیکن جہاں پر آپ کو ٹھیس پہنچی کہ لوگوں نے آپ کو مینشن کیوں نہیں کیا، وہاں پر جہاں آپ اسلامک پیجز کے خلاف لوگوں کو اکسا رہے ہو، اس طرح ان کو بھی ٹھیس پہنچ رہی ہے میرے بھائی۔ وہ محنت کرتے ہیں، ایڈٹ کرتے ہیں، لوگوں تک ایک اچھی بات پہنچاتے ہیں، لیکن اس بیچ اگر انہی کا کوئی بھائی کھڑا ہوتا ہے اور لوگوں کو یہ کہتا ہے کہ ان کے پیجز کو رپورٹ کرو، یار یہ ہرٹ فیل ہوتا ہے نا۔ تو ہرٹ نہ کرے دوسروں کو، ہرٹ نہ کرے، محبت کریں، اپنے دل کو بڑا رکھیں، اپنے اللہ رب العزت سے سب کو جوڑیں، اپنے آپ کو کم سمجھیں، لوگوں کو اپنے آپ سے برتر سمجھیں میرے بھائی۔ یقین کیجئے آپ کے 2 بول میں اللہ ایسی تاثیر ڈالیں گے کہ ایک مجمع آپ کی وجہ سے اللہ سے جڑ جائے گا۔